अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हजरत बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाह के प्यारे नबी की लाडली बेटी हजरत अली शेर खुदा की बीवी और हजरत हसन और हुसैन की वालिदा मोहतरमा है। आपके विलादत 20 जमादी उल आखिर यानी कि नबूवत के पहले साल सऊदी अरब के मक्का शहर में हुई। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी की उम्र शरीफ 41 बरस थी। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हजरत बीबी फातिमा के विलादत यानी कि पैदाइश का पूरा वाक्य बताने वाले हैं और साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि जब हजरत बीबी फातिमा पैदा हुई तो उस वक्त अल्लाह का क्या बड़ा मोजेजा हुआ। इस बारे में सुनकर आप सबका दिल खुश हो जाएगा। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है और खास करके ऐसे लोग इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें जो लोग 3 बेटियों के पैदा होने पर दुखी हो जाते हैं। ऐसे लोगों की आंखें खुल जाएंगी। इसीलिए आप इस वीडियो को जरा भी स्किप ना करना। और सबसे पहले आप हजरत फातिमा की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, अल्लाह के नबी की जो 3 बेटियां पहले पैदा हुई थी, हजरत ज़ैनब, हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कुलसुम, इन तीनों बड़ी बेटियों की विलादत आपके ऐलान नबूवत से पहले हुई थी, लेकिन हजरत बीबी फातिमा इन सब से छोटी थी। इसीलिए हजरत फातिमा की विलादत ऐलान नबूवत के बाद जब हजरत खदीजा ने अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ा, जब आप पर ईमान ले आई, ये देखकर मक्का के लोगों ने हजरत खदीजा से तमाम तरह के रिश्ते खत्म कर दिए। ना ही कोई औरत आपके घर आती और ना ही कोई हजरत खदीजा से कलाम करती। और जिस वक्त हजरत फातिमा की विलादत का वक्त करीब आया तो जनाबे खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों को, अपनी कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो उनकी मदद करें। लेकिन उन सब ने ये कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, तुमने उनका साथ दिया है, इसीलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने को नहीं जाएंगी। ये सूरत हाल देखकर हजरत खदीजा बहुत मायूस हो गई। आप परेशान रहने लगी। लेकिन जब बीबी फातिमा हजरत खदीजा के पेट मुबारक में आई तब से आपका जी बहलाने के लिए बीबी फातिमा आपसे गुफ्तगू किया करती थी और आपको सब्र करने की तलकीन भी किया करती। मगर ये बात हजरत खदीजा ने अभी तक अल्लाह के प्यारे नबी को नहीं बताई थी। एक रोज अल्लाह के प्यारे नबी घर में दाखिल हुए तो आपने देखा कि हजरत खदीजा उस वक्त किसी से बातों में मशरूफ हैं। ये देखकर आपने फरमाया, खातीजा, यहाँ तो तुम्हारे सिवाय और भी कोई दूसरा शख्स मौजूद नहीं है, फिर तुम ये किससे बातें कर रही हो? तो ये सुनकर हजरत खदीजा ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये बच्चा जो मेरे पेट में है अक्सर ये मुझसे बातें करता है जिससे मेरा दिल बहल जाता है। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, आए खदीजा, अल्लाह ने हजरत जिब्राइल के जरिए मुझे ये खबर दी है जो हमारे लिए बाइस से मुसर्रत है। ये बच्चा जो तुमसे गुफ्तगू करता है ये हमारी दुख्तर ताहिरा हैं। अल्लाह पाक हमारी इस बेटी के नस्ल से आइमा पैदा करेगा जो मेरी नस्ल कहलाएगी। दोस्तों, इस तरह से फिर हजरत खदीजा अपनी बेटी फातिमा से बातें करती रही और अपना जी बहलाती रही, जहां तक कि बेटी फातिमा की विलादत का वक्त करीब आ गया तो ये देखकर जनाबे खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों से अपने कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो आकर उनकी मदद करें। लेकिन उन साहब ने ये कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, इसीलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने को नहीं आएंगी और इस काम में हम तुम्हारी कोई भी मदद नहीं करेंगी। हजरत खदीजा को इस बात का बड़ा दुख हुआ और आप मायूस हो गई। रियायतों में आता है कि अभी हजरत खदीजा इस फिक्र में बैठी हुई थी, इस बारे में सोच ही रही थी कि इतने में आपने देखा कि 4 औरतें आपके पास आई। आप उन अजनबी औरतों को देखकर कुछ घबरा सी गई। ये देखकर उन औरतों में से एक ने कहा, आए खदीजा, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, हम तो तुम्हारे रब की तरफ से इस काम में तुम्हारी मदद करने के लिए आई है। ये आशिया बिनते मुजाहिद है जो जन्नत में तुम्हारी सहेली होंगी। ये मरियम बिनते इमरान है, ये हजरत मूसा की हमसिरा कुलसुम है और मैं सारा जो जाए इब्राहिम हूँ। फिर हजरत बीबी फातिमा की विलादत हुई तो में आता है कि जब बीबी फातिमा पैदा हुई उस वक्त आपके चेहरे पर इतना ज्यादा नूर था कि जिसकी चमक मक्का में घर घर तक पहुँच गई और यही नहीं बल्कि मशरिक से लेकर मगरिब तक पहुँच गई। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर में सबने रोजा रखा।
हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने भी रोजा रखा। 2 बच्चे हैं, उनके अभी छोटे हैं पर रोजा रखा हुआ है। मगरिब का वक्त होने वाला है, इफ्तारी का वक्त होने वाला है। सब के सब मुसल्ला बिछा कर रो रो कर दुआ मांगते हैं। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु दुआ खत्म करके घर में गई और 4-4 रोटी बनाई, इससे ज़्यादा उनके घर में अनाज नहीं है। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु 4 रोटी लाती है। पहली रोटी अपने शौहर अली के सामने रख दी, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन के सामने, तीसरी रोटी छोटे बेटे हुसैन के सामने रख दी और एक रोटी खुद रख ली। मस्जिद ए नबवी में आजान हो गई। सबने रोजा खोला, सबने रोटी खाई, मगर दोस्तों अल्लाह की कसम वो फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु थी जिसने आधी रोटी खाई और आधी रोटी को दुपट्टे से बांधना शुरू कर दिया। ये मामला हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा और कहा कि फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु तुझे भूख नहीं लगी? एक ही तो रोटी है, उसमें से आधी रोटी दुपट्टे में बांध रही हो। फातिमा ने कहा, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा जान नबी पाक को इफ्तारी में कुछ ना मिला हो, वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ खाया नहीं होगा। फातिमा दुपट्टे में रोटी बांध कर चल पड़ी है। उधर हमारे नबी मगरिब की नमाज पढ़ा कर आ रहे हैं। हजरत फातिमा दरवाजे पर है। देखकर हुजूर कहते हैं, ए फातिमा, तुम दरवाजे पर कैसे? फातिमा ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो लेके चले। हजरत फातिमा की आंखों में आंसू थे। कहा, जब इफ्तार की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाया नहीं होगा, इसलिए आधी रोटी दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी देखकर हमारे नबी की आंखों में आंसू आ गए और कहा, ए फातिमा, अच्छा किया जो रोटी ले आई, वरना चौथी रात भी तेरे बाबा की इसी हालात में निकल जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल ने रोटी मांगी। फातिमा ने कहा, बाबा जान, आज अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी, और चौड़े चौड़े टुकड़े किए और हुजूर को खिलाने लगी। रोटी खत्म हो गई और हजरत फातिमा रोने लगती है। हुजूर पाक ने देखा और कहा कि फातिमा, अब क्यों रोती हो? कहा, अब्बा जान, कल क्या होगा? कल कौन खिलाने आएगा? क्या कल मेरे घर में चूल्हा जलेगा? कल क्या आपके घर में चूल्हा जलेगा? नबी ने अपना प्यारा हाथ फातिमा के सर पर रखा और कहा कि फातिमा, तू भी सब्र कर ले और मैं भी सब्र करता हूँ। हमारे सब्र से अल्लाह उम्मत के गुनाहगारों के गुनाह माफ़ करेगा। अल्लाह अकबर। ये होती है मोहब्बत जो नबी को हमसे थी, उम्मत से थी। ये गुनाहगार उम्मती हम ही है जिनके लिए हमारे नबी भूखे रहे, नबी की बेटी भूखी रही, और आज हम लोग क्या कर रहे हैं उनके लिए कल क़यामत के दिन में, और आप क्या जवाब देंगे? दिल इजाज़त दे तो पोस्ट दूसरों तक जरूर पहुंचाएं और लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर में सबने रोज़ा रखा। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने भी रोजा रखा। 2 बच्चे हैं, उनके अभी छोटे हैं पर रोजा रखा हुआ है। मगरिब का वक्त होने वाला है, इफ्तारी का वक्त होने वाला है। सब के सब मुसल्ला बिछा कर रो रो कर दुआ मांगते हैं। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु दुआ खत्म करके घर में गई और 4-4 रोटी बनाई, इससे ज़्यादा उनके घर में अनाज नहीं है। हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु 4 रोटी लाती है। पहली रोटी अपने शौहर अली के सामने रख दी, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन के सामने, तीसरी रोटी छोटे बेटे हुसैन के सामने रख दी और एक रोटी खुद रख ली। मस्जिद ए नबवी में आजान हो गई। सबने रोजा खोला, सबने रोटी खाई, मगर दोस्तों अल्लाह की कसम वो फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु थी जिसने आधी रोटी खाई और आधी रोटी को दुपट्टे से बांधना शुरू कर दिया। ये मामला हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा और कहा कि फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु तुझे भूख नहीं लगी? एक ही तो रोटी है, उसमें से आधी रोटी दुपट्टे में बांध रही हो। फातिमा ने कहा, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा जान नबी पाक को इफ्तारी में कुछ ना मिला हो, वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ खाया नहीं होगा। फातिमा दुपट्टे में रोटी बांध कर चल पड़ी है। उधर हमारे नबी मगरिब की नमाज पढ़ा कर आ रहे हैं। हजरत फातिमा दरवाजे पर है। देखकर हुजूर कहते हैं, ए फातिमा, तुम दरवाजे पर कैसे? फातिमा ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो लेके चले। हजरत फातिमा की आंखों में आंसू थे। कहा, जब इफ्तार की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाया नहीं होगा, इसलिए आधी रोटी दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी देखकर हमारे नबी की आंखों में आंसू आ गए और कहा, ए फातिमा, अच्छा किया जो रोटी ले आई, वरना चौथी रात भी तेरे बाबा की इसी हालात में निकल जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल ने रोटी मांगी। फातिमा ने कहा, बाबा जान, आज अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी, और चौड़े चौड़े टुकड़े किए और हुजूर को खिलाने लगी। रोटी खत्म हो गई और हजरत फातिमा रोने लगती है। हुजूर पाक ने देखा और कहा कि फातिमा, अब क्यों रोती हो?
कहा अब्बा जान कल क्या होगा, कल कौन खिलाने आएगा, क्या कल मेरे घर में चूल्हा जलेगा, कल क्या आपके घर में चूल्हा जलेगा। नबी ने अपना प्यारा हाथ फातिमा के सर पर रखा और कहा कि फातिमा तू भी सब्र कर ले और मैं भी सब्र करता हूँ। हमारे सब्र से अल्लाह उम्मत के गुनाहगारों के गुनाह माफ करेगा। अल्लाह अकबर। ये होती है मोहब्बत जो नबी को हमसे थी, उम्मत से थी। ये गुनाहगार उम्मती हम ही है जिनके लिए हमारे नबी भूखे रहे, नबी की बेटी भूखी रही, और आज हम लोग क्या कर रहे हैं उनके लिए कल क़यामत के दिन में, और आप क्या जवाब देंगे। दिल इजाज़त दे तो पोस्ट दूसरों तक जरूर पहुंचाएं और लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गैब देखने वाली आंखों ने इस दुनिया के बनने से लेकर ख़त्म होने तक की हर चीज़ को देखा है, और सहाबा इकराम ने क़यामत के नज़दीक ज़ाहिर होने वाली निशानियों के बारे में बताया है, जिसमें से बहुत सारी निशानियां आज के ज़माने में ज़ाहिर हो चुकी हैं और बहुत सारी निशानियों का ज़ाहिर होना अभी बाकी है। जब ये ज़ाहिर हो जाएंगी तो क़यामत आ जाएगी, और क़यामत की उन्हीं निशानियों में से हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दुनिया में आना भी एक निशानी है। मेरे दोस्तों, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में और ज़्यादा जानने से पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस दुनिया में आना तय है। और मेरे दोस्तों, जिसने दज्जाल की खबर को झुटलाया उसने कुफ्र किया, और जिसने हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खबर को झुटलाया उसने भी कुफ्र किया। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश मदीना शरीफ में होगी और आप अहले बैत में से होंगे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद में से होंगे। और एक दूसरी रिवायत के अंदर आता है कि आप हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद में से होंगे। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक मोहम्मद पर होगा या अहमद पर होगा, और हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद का नाम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम पर होगा। मेरे दोस्तों, अब बात करते हैं हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उन ज़ाहिर होने वाली निशानियों के बारे में जिनसे उनको आसानी से पहचाना जा सकता है। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पेशानी रोशन होगी और लंबी खूबसूरत नाक होगी, और उनके दोनों दांतों के बीच थोड़ी गैप होगी, और वो हिजरत करके मुल्क शाम की तरफ जाएंगे। उनकी दाढ़ी घनी होगी जो ना ज़्यादा लंबी होगी और ना ही ज़्यादा पतली होगी, और उनकी आंखें सुरमीली होंगी। उनके दोनों कंधों के बीच हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरह एक ख़ास निशानी होगी। इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आने से पहले इस दुनिया में लोग गुनाह और जुल्म खुलेआम करने लगेंगे, और दुश्मनी और ज़लज़ले भी आम हो जाएंगे। उस वक्त हराम कामों को हलाल समझा जाएगा। फिर जब हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया में आएंगे तो गुनाहों में फंसे लोगों को निकालकर उनके बीच अदल व इंसाफ कायम कर देंगे। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तशरीफ़ लाने से ज़मीन और आसमान वाले बहुत खुश होंगे। उस वक्त हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गरीब लोगों में मालो दौलत बांटकर उम्मत मुहम्मदिया को अमीर बना देंगे, और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हुए ज़िंदगी गुजारेंगे। आप गरीबों का ख्याल इतना ज़्यादा रखेंगे कि एक शख्स की ड्यूटी लगाएंगे कि वो आवाज़ लगाए कि जिसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो वो मेरे पास आए और अपनी ज़रूरत की चीज़ ले जाए। आपके ज़माने में इस तरह खुशहाली होगी कि उस वक्त सिर्फ एक आदमी आपके पास आएगा और अपनी ज़रूरत का माल लेकर चला जाएगा। उस एक आदमी के अलावा कोई भी शख्स ज़रूरतमंद ना होगा। मेरे दोस्तों, उस वक्त जब उस ज़माने के खलीफा का इंतकाल हो जाएगा तो उस ज़माने में लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो जाएंगे, यानी एक दूसरे का विरोध करेंगे, और आप मदीना के लोगों से निकलकर मक्का मुकर्रमा की तरफ चले जाएंगे। आपके पास मक्का के लोग आएंगे और आपको निकालने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप इस बात को नापसंद करेंगे तो वो लोग मकामे इब्राहिमी पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैत कर लेंगे। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में आपकी उम्मत के नेक और बुरे लोग इस तरह नेमतों से माला माल हो जाएंगे जैसा उन्होंने कभी सोचा ना होगा। उन पर इस तरह मूसलाधार बारिश होगी कि बारिश का एक भी कतरा रोका ना जाएगा, और ज़मीन इस तरह फल
اور اناج اگائے گی کہ جو بھی بویا جائے گا سب کے سب اگ جائے گا۔ یعنی اس وقت اللہ تبارک و تعالی اس زمانے کے لوگوں کو بہت ہی زیادہ اناج اور نعمتیں دے گا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس دنیا میں آنے سے پہلے پورب کی طرف سے ایک کالے جھنڈے کی فوج نکلے گی، اور وہ لوگ اس زمین پر اس طرح قتل عام کریں گے جس طرح اس سے پہلے کسی نے نہ کی ہوگی۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں 40 سال تک رہیں گے، اور جب حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈھونڈنے کے لیے عراق سے ایک فوج نکلے گی تو ان سے اللہ تبارک و تعالی حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کو محفوظ رکھے گا، جبکہ وہ لشکر ذوالحلیفہ کے چٹیل میدان میں پہنچے گا۔ میرے دوستو، یہ ذوالحلیفہ ایک جگہ کا نام ہے جو مدینہ منورہ سے 6 میل کی دوری پر ہے۔ جب وہ فوج اس جگہ پر پہنچے گی تو ان کو زمین میں دھسا دیا جائے گا، ان میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کو قیامت تک پہچان نہ پائے گا، اور اس زمانے میں ایک ایسا جھگڑا فساد ظاہر ہوگا کہ وہ ہر طرف پھیل جائے گا۔ اس وقت آسمان سے ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگائے گا اور لوگوں سے یہ کہے گا کہ گھبراؤ مت، تمہارے پاس تمہارا امیر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہیں، بس تم لوگ ان کی بات مانو اور ان کی پیروی کرو۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ جب اس دنیا میں آئیں گے تو آپ کے سر مبارک پر امامہ شریف ہوگا، جو کہ نبی کریم حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس سنت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے دین اسلام کی شروعات مجھ سے کیا اور ختم حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ پر کرے گا۔ اس وقت 313 لوگ امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، جن میں عورتیں بھی شامل ہوں گی۔ یہ لوگ ہر ظلم کرنے والے سے جیت جائیں گے۔ اس وقت ہر طرف عدل و انصاف قائم ہوگا کہ زندہ لوگ اپنے مرنے والوں کے زندہ ہونے کی خواہش کریں گے، اور زمین کے نیچے والی چیزیں زمین کے اوپر والی چیزوں سے بہتر اور افضل ہو جائیں گی۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا وفادار نوجوان تمیمیہ نام کا شخص ہوگا، جو کہ پورب سے ظاہر ہوگا۔ اس بیچ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھ ایمان والے لوگ ملک شام کے ایک مشہور شہر دمشق کی جامع مسجد میں ہوں گے، اور فجر کا وقت ہوگا تو حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے۔ اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر تشریف لائیں گے تو حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر جائے نماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے، تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جائے نماز پر امامت کریں، اور اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں کندھوں کے بیچ ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیے، آپ ہی کے لیے اقامت کہی گئی ہے۔ تو اس طرح اس وقت حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ایمان والے لوگوں کی امامت فرمائیں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ 3 دن تک روم کے لوگوں سے جنگ لڑتے رہیں گے اور تیسرے دن جیت حاصل کر لیں گے۔ اس جنگ کے بعد وہ قسطنطنیہ شہر کو بھی فتح کر لیں گے۔ اور دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ روم شہر کو 4 تکبیروں کے ذریعے فتح کر کے 6 لاکھ لوگوں کو قتل کریں گے، اور بیت المقدس سے نکالی گئی ساری چیزوں کو واپس لے لیں گے، جیسے تابوت سکینہ اور بنی اسرائیل کے دسترخوان، تختوں کا ٹکڑا، اور حضرت آدم علیہ السلام کا جبہ مبارک، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا یعنی لاٹھی مبارک، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا منبر اور من و سلوہ کے برتن، جس پر اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل والوں کے لیے آسمان سے کھانا اتارا تھا۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس شہر کی طرف جائیں گے جسے کاتے کہا جاتا ہے، جس کی لمبائی 1000 میل ہے، چوڑائی 500 میل، اور اس شہر کے 360 دروازے ہوں گے، اور اس کے ہر دروازے سے لاکھوں جنگ کرنے والے نکلیں گے۔ مسلمان اس پر 4 تکبیروں کو بلند کریں گے اور اس شہر کے دروازوں کو توڑ دیں گے۔ اس وقت مسلمان وہاں سے بہت سارے مال غنیمت حاصل کریں گے، اور پھر وہیں 7 سال کا وقت گزاریں گے۔ اس کے بعد وہاں سے ساری چیزوں کو بیت المقدس کی طرف بھیج دیا جائے گا۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ جب روم اور قسطنطنیہ شہر کو فتح کر لیں گے تو ان میں سے جو مال غنیمت حاصل ہوا ہوگا اس کو جب
मुसलमान आपस में बांट रहे होंगे तो उस वक्त अचानक एक चीखने वाला शख्स आवाज देगा कि दज्जाल पीछे तुम्हारे घरों में आ चुका है। उस वक्त सारे लोग हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास इस तरह पनाह लेंगे जैसे शहद की मक्खियाँ रानी मक्खी के पास पनाह लेती हैं। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु दुनिया के अंदर इस तरह हुकूमत करेंगे जिस तरह हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुकूमत की थी। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त इस दुनिया में 40 साल तक हुकूमत करेंगे। उस वक्त ये ज़मीन अपने अंदर छुपे हुए सारे खजानों को निकाल फेंकेगी। मेरे दोस्तों, रिवायत में आता है कि उस ज़माने के अंदर जब लोग हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु से उनकी निशानी के बारे में पूछेंगे तो हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु परिंदों को इशारा करेंगे तो वो परिंदे आकर हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु के सर पर बैठ जाएंगे और जब लकड़ी को गाड़ेंगे तो लकड़ी अचानक से हरा भरा दरख्त बन जाएगा। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में ऐसा अदल इंसाफ कायम होगा कि उस ज़माने में बकरी और भेड़िया एक साथ चरेंगे। मेरे दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी ज़िंदगी के तमाम तर मामलात और तमाम जंगें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक लड़ेंगे। तो मेरे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु कौन है और उनका दुनिया में आना क्यों ज़रूरी है और उनका मुसलमानों से क्या रिश्ता है, आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा। तो मेरे दोस्तों, हमें इजाज़त दीजिए, हम मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में एक सहराई अरब आपकी ज़ियारत के लिए मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में देखा कि एक कबूतरी ने बच्चे दिए हुए थे। उसने कबूतरी के बच्चे उठा लिए और दिल में कहा, ये बच्चे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बतौर तोहफ़ा पेश करूँगा। जब कबूतरी ने अपने बच्चे एक इंसान के हाथ में देखे तो वो बड़ी मुस्तरब हुई और उसके सर पर चक्कर काटने लगी। वो शख्स मदीना पहुंचा और मस्जिद नबवी में गया, हज़रत की ज़ियारत का शरफ़ हासिल किया और कबूतरी के बच्चे आपकी नज़र किए। कबूतरी ने जैसे ही अपने बच्चों को देखा तो वो तेज़ी से ज़मीन पर उतरी और बच्चों के गिर्द चक्कर लगाने लगी। फिर वो उड़ी और कुछ देर बाद वापस आई तो उसकी चोंच में ग़िज़ा थी जिसे उसने चूज़ों के सामने डाला और उड़ गई। फिर कुछ देर बाद दोबारा आई और अपने चूज़ों के सामने ग़िज़ा डाली। इस मंज़र को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे तमाम सहाबा इकराम ने देखा। रसूल अकरम ने अपने सहाबा से फरमाया, तुमने देखा कि एक कबूतरी को अपने चूज़ों से कितनी मोहब्बत है। सहाबा ने कहा, बेशक या रसूल अल्लाह, आज हमने माँ की ममता का ये अजीब पहलू देखा है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है और जिसने मुझे बरहक नबी बनाकर मबऊस किया है, तुमने ममता की जो शफ़क़त देखी है, अल्लाह उसकी निस्बत हज़ारों गुना अपने बंदों पर मेहरबान है। ये सुनकर सहाबा बहुत खुश हुए और उन्होंने खुदा का शुक्र अदा किया। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि कबूतरी के बच्चे आज़ाद कर दिए जाएं। जालिनूस अपने दौर का मशहूर हाज़िक तबीब और बहुत बड़ा आलिम था। एक दिन बैठे बिठाए उसके जहन में एक सवाल पैदा हुआ कि खुदा ने गलाज़त में पलने वाले स्याह भंवरे को क्यों पैदा किया। इस गलीज़ भंवरे की पैदाइश का भी कोई फ़ायदा है? आखिर अल्लाह ने बेफ़ायदा अशिया क्यों पैदा की? काफ़ी अरसा जालिनूस इस वहम में गिरफ़्तार रहा। फिर कुदरत की तरफ से ऐसा हुआ कि उसकी आंखों में दर्द शुरू हुआ। जालिनूस अगरचे ख़ुद बहुत बड़ा तबीब था, लेकिन अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद अपनी आंख का दर्द ख़त्म ना कर सका। दूसरे उत्तबा ने बड़ी कोशिश की, लेकिन उसकी आंख का दर्द ख़त्म होने में ना आया। एक दिन एक बुढ़िया जालिनूस के पास आई और उससे कहा कि मेरे पास एक पुड़िया मौजूद है जो कि आँखों के लिए बड़ी मुफीद है, ख़ास तौर पर दर्द चश्म के लिए अक्सीर है। जालिनूस ने कहा, आप मेहरबानी करके वो दवाई मेरी आंखों में लगाएं। औरत ने सलाई से वो दवाई उसकी आंखों में लगाई।
تھوڑی دیر کے بعد آنکھ کا درد ختم ہو گیا اور جالینوس کو آرام آ گیا۔ اس کے بعد جالینوس نے اس بڑھیا کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ تم نے یہ لاجواب دوائی کس چیز سے بنائی ہے؟ عورت نے کہا، گوبر میں پائے جانے والے سیاہ بھمرے کو میں نے پکڑ کر مارا، پھر اسے دھوپ میں خشک کیا، اس کے بعد میں نے اسے کوٹا اور یہ وہی دوائی ہے جو میں نے آپ کی آنکھوں میں لگائی ہے۔ جب جالینوس نے یہ جواب سنا تو حیران رہ گیا اور اسے معلوم ہو گیا کہ خدا نے کوئی چیز بیکار اور بے فائدہ پیدا نہیں کی۔ مشہور متکلم علی بن میثم بغداد کے رہائشی تھے۔ ان کے زمانے میں مامون کی حکومت تھی۔ اس وقت حسن بن سہل مامون کا اہم ترین وزیر تھا جو کچھ الحاد کی طرف مائل تھا۔ ایک دن ایک زندیق اس کے پہلو میں بیٹھ کر شیخیاں بگھار رہا تھا اور بہت سے افراد اس کی باتوں کو دلچسپی سے سن رہے تھے۔ وہ بدبخت یہ ثابت کرنے میں مصروف تھا کہ پوری کائنات از خود پیدا ہوئی ہے، اس کا کوئی خالق اور مدبر نہیں ہے۔ ابھی وہ اپنی یاوہ گوئیوں میں مصروف تھا کہ اتفاق سے علی بن میثم بھی وزیر کے دربار میں تشریف لائے۔ انہوں نے زندیق کی باتیں سنی تو انہیں سخت صدمہ ہوا۔ انہوں نے وزیر حسن بن سہل کو مخاطب کر کے کہا، جناب، اس کی باتیں بعد میں سن لینا، پہلے میری بات سنیں۔ آج میں نے اپنی زندگی کا عجیب ترین حادثہ دیکھا ہے اور میں وہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ان کی اس آواز پر خاموشی چھا گئی۔ وزیر نے کہا، آپ نے آج کیا دیکھا ہے؟ علی بن میثم یوں مخاطب ہوئے، آج مجھے آپ کے یہاں آنا تھا تو میں دریائے دجلہ کے ساحل پر گیا تاکہ کشتی پر بیٹھ کر آپ کے پاس آ سکوں۔ میں نے دیکھا کہ ایک کشتی کسی ملاح کے بغیر چلتی ہوئی دجلہ کے کنارے آ کر لگی۔ لوگ اس پر سوار ہوئے، پھر کشتی مسافروں کو لے کر دریا میں چل پڑی۔ کشتی میں بیٹھے ہوئے مسافروں نے مختلف گھاٹوں پر اترنا تھا۔ کشتی ہر ایک گھاٹ پر گئی اور مسافر اپنے اپنے گھاٹ پر اترتے گئے۔ پھر آخر میں اس نے مجھے آپ کے محل کے سامنے آ کر اتارا، اس کے بعد آپ کے پاس چلا آیا۔ زندیق نے جب یہ داستان سنی تو اس نے چیخ کر کہا، وزیر صاحب، اس شخص کی باتیں سننا وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ یہ تو مجھے احمق انسان معلوم ہوتا ہے، اس میں عقل و فہم کے نام کی کوئی شے نہیں ہے۔ وزیر نے کہا، آپ نے یہ کیسے فیصلہ کر لیا کہ یہ احمق ہے؟ زندیق نے کہا، جناب، اس سے بڑھ کر اور حماقت کیا ہو سکتی ہے کہ ایک کشتی ملاح کے بغیر خود بخود چل کر گھاٹ پر آئے اور مسافروں کو اٹھا کر مختلف گھاٹوں پر اتارے، جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ کشتی لکڑی سے بنی ہوئی ہوتی ہے۔ وہ جمادات کی ایک شکل ہے، اس میں تو روح ہے اور نہ عقل اور نہ ہی احساس ہے۔ آخر ایک کشتی سے یہ توقع کیسے کی جا سکتی ہے کہ وہ خود بخود سفر کرے اور مسافروں کو ان کی منزل مقصود پر اتارے؟ علی بن میثم نے فرمایا، وزیر صاحب، احمق میں نہیں، یہ خود ہے۔ اگر ایک کشتی ملاح کے بغیر سفر نہیں کر سکتی تو خدارا مجھے بتایا جائے کہ زمین، سورج، چاند، ستارے بھی تو جمادات ہیں، ان میں بھی روح نہیں ہے۔ وہ لاکھوں سالوں سے کسی مدبر کے بغیر اپنے اپنے مدار میں کیسے گردش کر رہے ہیں اور وہ اپنے مدار سے کیوں نہیں ہٹتے اور وہ مسلسل لگی بندی حرکت کیوں کر رہے ہیں؟ جبکہ کشتی تو ملاح کے بغیر نہیں چل سکتی، آخر یہ کائنات کا نظام کسی محرک و مدبر کے بغیر کیسے چل سکتا ہے؟ علی بن میثم کی اس تقریر سے زندیق کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ وہ سخت شرمندہ ہوا اور شرمندگی کی وجہ سے گردن جھکا لی، پھر خاموشی سے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 8 سال 8 ماہ تھی جب آپ کے دادا حضرت عبد المطلب کا انتقال ہوا۔ دادا کے انتقال کے بعد آپ اپنے چچا حضرت ابو طالب کی کفالت میں آ گئے اور 25 سال کی عمر تک ان کے ساتھ ان کے گھر میں رہے۔
اس دوران اپنی عمر کے 9 یا 11 سال پیغمبر اسلام تجارت کے سفر میں اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ شام گئے۔ جس وقت حضرت ابو طالب نے تجارت کے لیے شام جانے کا ارادہ کیا، اس وقت عرب میں انتہائی گرمی پڑ رہی تھی۔ بالخصوص مکے سے شام تک کا راستہ انتہائی گرم راستہ تھا۔ سفر کے لحاظ سے بدترین موسم تھا، مگر تجارت کے اعتبار سے بہترین موسم تھا۔ حضرت ابو طالب کے اوپر پورے خاندان کی ذمہ داری تھی، بلکہ خانہ کعبہ میں آنے والے مہمانوں کا سارا خرچہ بھی جناب ابو طالب برداشت کرتے تھے، اس لیے تجارت کے سفر پر جانا ضروری تھا۔ حضرت ابو طالب تجارت کے سفر کی تیاری کر رہے ہیں۔ خاندان کے بزرگ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ ابو طالب کی تیاری اس طرح ہے کہ جیسے اپنے بھتیجے کو بھی ساتھ لے جانا چاہ رہے ہیں۔ خاندان کے ساتھی ایک دفعہ گھبرا گئے اور کہا کہ اے ابو طالب، کیا ارادہ ہے؟ کیا اپنے یتیم بھتیجے کو بھی ساتھ لے جاؤ گے؟ حضرت ابو طالب نے کہا، بے شک۔ خاندان کے بزرگ کہتے ہیں کہ یہ کیا غضب کر رہے ہو؟ راستہ اتنا خطرناک ہے کہ جوان آدمی کے لیے یہ راستہ طے کرنا مشکل ہے، اور کہاں 10 یا 12 سال کے بچے کو تم اتنی زحمت اور پریشانی میں لے کے جاؤ گے؟ صحرائی راستہ ہے، پانی نہیں ملتا، گرمی انتہائی شدید ہوتی ہے، چوروں اور ڈاکوؤں کا خطرہ ہوتا ہے، سواری کے جانور راستے میں گر گر کے مرتے رہتے ہیں، اپنے بھتیجے کو اس زحمت میں کہاں مبتلا کرو گے؟ حضرت ابو طالب کہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے میں اپنے بھتیجے کو اپنے ساتھ ہی لے کے جاؤں گا۔ یہاں کون ہے کہ جس کے حوالے میں اپنا بھتیجا کر کے جاؤں؟ کیا تمہیں پتہ نہیں کہ میرے لیے اب میری جان سے زیادہ قیمتی میرا بھتیجا ہے؟ اور اسی وقت میرے دل کو یقین اور سکون ہوگا جب میرا بھتیجا میرے ساتھ ساتھ رہے۔ یہ ایک امانت ہے کہ جو میرے سپرد کی گئی ہے۔ جناب ابو طالب کا عزم اور ارادہ دیکھ کر خاندان کے لوگ خاموش ہو گئے۔ حضرت ابو طالب نے پیغمبر اسلام کو لے جانے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ یہاں چھوڑ کر جائیں تو دشمنوں کا خوف اور خطرہ ہے۔ خاندان والے کتنی ہی حفاظت کریں مگر وہ تو اس طرح حفاظت کریں گے جیسے بزرگ بچوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور حضرت ابو طالب کو معلوم ہے کہ یہ ایک عام بچہ نہیں ہے، کیونکہ عام بچے کی حفاظت اس طرح کی جاتی ہے کہ کہیں راستہ نہ بھول جائے، کوئی جانور حملہ نہ کر دے، اور زیادہ سے زیادہ یہ کہ کوئی اغوا کرنے والا اٹھا کر نہ لے جائے۔ مگر اس طرح تو حفاظت نہیں ہو سکتی کہ یہودی، عیسائی اور کاہن سب دشمن ہیں، ان سب سے بچے کو بچانا ہے۔ اس طرح بچے کی حفاظت کون کرے گا؟ حضرت ابو طالب ایک طرف تو ارادہ کر رہے ہیں کہ میں اپنے بھتیجے کو لے کے جاؤں گا، کیونکہ اس کے علاوہ حفاظت کا اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ دوسری جانب یہ بھی دل میں خیال ہے کہ یہ راستہ کتنا تکلیف دہ راستہ ہے، اپنے یتیم بھتیجے کو اس زحمت میں کیسے ڈالوں؟ مگر اور کوئی حل نظر نہیں آ رہا۔ اپنی حد تک احتیاط کی اور اونٹ پر سواری کے لیے ایک انتہائی آرام دہ محمل بنائی۔ قافلہ تیار ہو کے مکے سے نکلا۔ حضرت ابو طالب کا دل دھڑک رہا ہے کہ تھوڑی دور کے بعد صحرائی علاقہ شروع ہو جائے گا۔ انتہائی بنجر اور ویران پہاڑیاں ہیں، دھوپ کی شدت سے اس طرح تپتی ہیں کہ جیسے آگ میں ڈال کے نکالا گیا ہو۔ دور دور تک پانی نہیں ملتا۔ اگر میرا بھتیجا کسی پریشانی میں مبتلا ہو گیا تو ایسا نہ ہو کہ میں مجرم قرار پاؤں۔ لیکن تھوڑی دور یہ قافلہ گیا تھا، حضرت ابو طالب کی پریشانی حیرت میں بدلنے لگی کہ یہ آج کیا واقعات پیش آ رہے ہیں۔ چاروں طرف انتہائی شدید گرمی ہے، لو کے جکڑ چل رہے ہیں، مگر میرے بھتیجے کے سر پہ بادلوں کا ایک ٹکڑا اس انداز سے آ کے سایہ کر رہا ہے کہ اس کی رحمت کے سائے میں سارا قافلہ آ چکا ہے۔ پروردگار عالم کا وہ رسول جسے رحمت للعالمین بننا ہے، اس کو یہ سہولت بھی مل رہی ہے تو اکیلے رسول اس کا حصہ نہیں لے رہے، سارے ساتھیوں کو شریک کر رہے ہیں۔ بادلوں کا ٹکڑا پورے قافلے کے سر پہ سایہ کر رہا ہے، اور سایہ بھی ایسا کہ انتہائی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا اس طرح نکل رہی ہے کہ جیسے سر کے اوپر برف کا ٹکڑا چلا جا رہا ہے۔ گرم موسم، جلتی ہوئی لو اور تیز اور تپتی ہوئی دھوپ میں اگر کسی کو ایسا مقام مل جائے، اس سے پوچھئے کہ کتنا لطف و مزہ آتا ہے۔ سارا قافلہ حیران ہے، البتہ قافلہ یہ سمجھ نہیں پا رہا کہ اس کا سبب کون ہے۔ ابو طالب کو پتا ہے کہ اس کا سبب کون ہے۔ اب اطمینان ہوا کہ دل میں جو خیال آیا تھا وہ کتنا غلط تھا۔ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ بچے کی حفاظت مجھے کرنا ہے، یہ تو ذہن سے نکل ہی گیا کہ خدا کا نمائندہ ہے، اس کی حفاظت پروردگار عالم کرے گا۔
اگر یہ کسی قافلے میں بھی جائے تو قافلے والوں کا احسان اس پر نہیں ہوگا، بلکہ اس کی وجہ سے سارے قافلے والوں کو رحمتیں ملیں گی۔ اب یہ قافلہ چلا اور معجزات کے ساتھ چلا۔ آج تک یہ ہوتا آیا تھا کہ کوئی قافلہ ایسا نہیں کہ جو اتنی سواریاں لے کے جائے وہ خیریت کے ساتھ پہنچ جائے، کیونکہ راستے کے سفر میں کہیں اونٹ پیاس اور لو کی وجہ سے دم توڑ دیتے، اگرچہ صحرا کا جانور ہے مگر کہاں تک زحمت برداشت کرے، کہیں گھوڑے ہمت ہار جاتے ہیں۔ مگر یہ واحد قافلہ ہے کہ اس انداز سے چل رہا ہے کہ اگر چلتے چلتے سواری کا کوئی جانور تھکا تو اس سے پہلے کہ اس کی تھکن بڑھے، میرا بھتیجا اپنی سواری کے جانور سے اترتا ہے، تھکے ہوئے اونٹ پہ ہاتھ رکھتا ہے، پیاس سے ہانکتے ہوئے گھوڑے پہ ہاتھ رکھتا ہے، اور یہ جانور تازہ دم ہو کر ایک دفعہ پھر سے اس قافلے میں اس طرح شامل ہو جاتا ہے کہ جیسے ابھی ابھی طویل آرام کے بعد انہیں ان کے استبل سے نکال کے لایا گیا ہے۔ اور فقط یہی نہیں بلکہ راستے میں جتنے قافلے دائیں بائیں چل رہے ہیں سب کو پانی کا مسئلہ ہے، اور ایسا مسئلہ کہ چھوٹی سی ایک مشق خریدنے کے لیے سونے کی ایک اشرفی دینا پڑ رہی ہے۔ مگر ہمیں پانی کا مسئلہ ہی کہیں نہیں ہوا۔ جہاں ہم جاتے ہیں شام کے وقت آرام کرنے کی یا دوپہر کے وقت کچھ دیر سانس لینے کی ضرورت پڑتی ہے۔ انتہائی بنجر علاقہ ہے، مگر جہاں یہ قافلہ اترتا ہے خود بخود سبزہ نمودار ہو جاتا ہے، ہرے بھرے درخت نظر آنے لگتے ہیں، چھوٹا سا باغ تیار ہو جاتا ہے، ٹھنڈی ہوا کے درمیان باغ میں بیٹھتے ہیں اور ساری تھکن اتر جاتی ہے۔ یہ قافلہ چل رہا ہے۔ ابو طالب یہ معجزات دیکھ رہے ہیں اور حیران ہیں۔ ان کا اطمینان بڑھتا جا رہا ہے کہ میں نے بالکل صحیح فیصلہ کیا تھا۔ نہ صرف یہ کہ میرا بھتیجا میرے سامنے ہے بلکہ اس کی برکت سے ہماری پریشانیاں دور ہوتی جا رہی ہیں۔ یہاں تک کہ چلتے چلتے عرب کا علاقہ ختم ہوا اور شام کا علاقہ شروع ہوا۔ سرحد پہ ایک شہر تھا جس کا نام اسرا تھا۔ جب وہاں پر قافلہ پہنچا تو دوپہر کا وقت تھا۔ تھوڑی دیر آرام کرنا چاہا۔ ایک بالکل سوکھا ہوا درخت تھا۔ قافلہ اس کے قریب گیا۔ پیغمبر اسلام سواری کے جانور سے اترے، اس درخت سے ٹیک لگا کے بیٹھ گئے۔ درخت سرسبز و شاداب ہو گیا۔ یہ معجزہ تو پہلے بھی راستے میں سب نے دیکھا تھا، مگر یہاں ایک اور عجیب بات کا مشاہدہ کیا۔ فقط سرسبز و شاداب ہی نہیں ہوا بلکہ اس کے اندر پھل لگ گئے۔ مگر عجیب بات یہ ہے کہ 3 قسم کے پھل لگے ہیں، ایک پھل موسم گرما کا اور 2 پھل موسم سرما کے۔ ایک ہی درخت پہ بیک وقت 3 الگ الگ قسم کے پھل لگے ہیں۔ سارا قافلہ یہ منظر دیکھ رہا ہے، چونکہ جب قافلہ اترتا ہے تو ایک افراتفری کا عالم ہوتا ہے۔ کوئی سواری سے اتر رہا ہوتا ہے، کوئی ادھر کو جا رہا ہے، کوئی ادھر کو جا رہا ہے۔ تو اس صورتحال میں کسی کو یہ اندازہ نہ ہوا کہ یہ تبدیلی کس کی وجہ سے رونما ہوئی ہے، فقط حضرت ابو طالب جانتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ ایک عجیب بات یہ بھی کہ اسی سوکھے ہوئے درخت کے قریب ایک چھوٹا سا گڑھا تھا، مگر ایسا گڑھا کہ لگ رہا تھا کہ کبھی اس گڑھے میں پانی ہوگا، لیکن ایسا اندازہ بھی ہو رہا تھا کہ اسے سوکھے ہوئے بہت عرصہ ہو گیا ہے۔ ادھر درخت سرسبز ہوا اور ادھر اس گڑھے میں پانی جاری ہو گیا اور بہنے لگا۔ اس کے قریب ہی ایک عبادت گاہ بنی ہوئی تھی جو کہ بحیرہ نام کے ایک راہب کی تھی۔ یہ راہب تمام عیسائیوں میں مانا ہوا راہب تھا، انتہائی مقدس، پرہیزگار اور انتہائی عبادت گزار۔ سالوں سے آج تک یہ اپنی عبادت گاہ سے باہر نہیں نکلا تھا، مگر آج جب کہ وہ اپنی عبادت میں مصروف ہے، ایک مرتبہ اسے ایسا لگا کہ جیسے میری عبادت گاہ میں زلزلہ سا آیا ہو۔ بحیرہ کو ایسا لگا کہ جیسے میری عبادت گاہ ہلی ہو، اور فقط ہلی ہی نہیں بلکہ ایسا محسوس ہوا جیسے اپنی جگہ سے تھوڑا آگے بڑھی ہو، اور باقی لوگوں کو تو یہ اندازہ ہی نہیں ہو سکا، مگر بحیرہ راہب بھی ہے اور اس انتظار میں بیٹھا ہے کہ یہ واقعہ کب پیش آتا ہے۔ پتہ نہیں کتنے سال گزر گئے، وہ اسی انتظار میں بیٹھا ہے کہ وہ دن کب آتا ہے کہ میری عبادت گاہ ذرا سی ہلے گی اور تھوڑا آگے بڑھے گی۔ یہ 2 واقعات اس نے دیکھے، فوراً دروازہ کھول کر باہر آیا، اور باہر آتے ہی اس کی نگاہ بے یک وقت 3 چیزوں پر پڑی۔ آسمان پر بادلوں کا ٹکڑا ایسے وقت میں نظر آیا جب اس کے ہونے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ دوپہر کا وقت ہے، سورج پوری شدت سے چمک رہا ہے، گرمی کا موسم ہے اور اس موسم میں یہاں پہ کبھی بادل نظر نہیں آتا۔ وہ سوکھا ہوا درخت جو اس کی کھڑکی کے سامنے تھا اور یہ روزانہ کھڑکی سے دیکھا کرتا تھا،
آج سرسبز نظر آیا، اور سرسبز بھی ایسا کہ 3 مختلف پھل لگے ہوئے ہیں، اور ساتھ ساتھ ایک بہتی ہوئی ندی بھی اس کو نظر آئی۔ بیک وقت 3 معجزات اس کی آنکھوں کے سامنے آئے، اور تینوں عجیب و غریب واقعات ہیں۔ سمجھ گیا کہ وہ گوہر مقصود آ گیا ہے جس کا میں انتظار کر رہا تھا، وہ آ گیا ہے کہ جس کو دیکھنے کے لیے میری آنکھیں پتھرائی جا رہی تھیں۔ اب چاروں طرف دیکھتے ہوئے اس نے پہچان لیا کہ یہاں پر وہ کون ہے جو میرا مقصود ہے۔ اس بچے کو دیکھا اور ایک مرتبہ اپنی عبادت گاہ میں جاتا ہے اور اپنے ہاتھوں سے ایک آدمی کا کھانا تیار کیا، بلکہ ایک آدمی سے بھی کم کا۔ 5 نشانیاں یہ دیکھ چکا ہے، 6واں معجزہ یہ دیکھنا چاہتا ہے۔ ایک آدمی سے کم کا کھانا تیار کیا اور کھانا لے کے باہر آیا، سارے قافلے کو دیکھتے ہوئے چلا، اس بچے کے قریب پہنچا۔ بحیرہ جیسے ہی اس بچے کے قریب آیا تو جناب ابو طالب تڑپ کر آگے آئے، کیونکہ حضرت ابو طالب کے سپرد یہ ذمہ داری کی گئی تھی کہ تمام دشمنوں سے بالخصوص یہودی عالموں اور عیسائی راہبوں سے اس بچے کو بچانا ہے۔ چنانچہ فوراً آگے آئے، ایسا نہ ہو کہ یہ میرے بھتیجے کو کوئی نقصان پہنچا دے۔ اگرچہ ابو طالب کو یہ یقین کامل ہے کہ پروردگار عالم حفاظت کر رہا ہے، مگر دلی محبت کی وجہ سے آگے آئے اور اپنے بھتیجے کے قریب آ کر کھڑے ہو گئے۔ بحیرہ کو پتہ چلا کہ یہ بچہ تنہا نہیں ہے، اس کا محافظ بھی ساتھ ہے۔ یہ بھی اس کو معلوم تھا کہ میں جس کی تلاش میں ہوں وہ اکیلا نہیں ہوگا۔ چنانچہ دل میں خیال آیا، ایک اور نشانی پوری ہوئی۔ سوال کرتا ہے کہ یہ کون ہے؟ جناب ابو طالب نے کہا کہ یہ میرا فرزند ہے۔ بحیرہ نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت اس کی دعوت کروں، کیا میں یہ کھانا اسے کھلا سکتا ہوں؟ حضرت ابو طالب نے اجازت دے دی۔ بظاہر یہ بات بڑی عجیب لگ رہی ہے کہ یوں تو حضرت ابو طالب اتنی حفاظت کر رہے ہیں، مگر کھانے کی بات آئی تو فوراً اجازت دے دی۔ حالانکہ اس زمانے میں کسی کو نقصان پہنچانے کا یہ سب سے آسان طریقہ تھا، مگر اجازت اس لیے دی کیونکہ حضرت ابو طالب دیکھ چکے تھے کہ جب یہودی علماء نے پیغمبر اسلام کو دعوت دے کر بلایا اور نقصان دہ کھانا پیغمبر اسلام کو کھلانے کی کوشش کی گئی، مگر کھلانے والے کا ہاتھ دائیں بائیں جا رہا ہے، مگر پیغمبر کے ہونٹوں تک نہیں پہنچ رہا، تو ابو طالب کو یقین کامل ہے کہ کھانے میں اگر کوئی خرابی ہوگی تو میرے بھتیجے کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اب پیغمبر کے سامنے یہ کھانا رکھا گیا۔ پیغمبر اسلام نے یہ کھانا دیکھا اور بحیرہ سے کہا کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ میرے ساتھی ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ میں اکیلا دسترخوان پر بیٹھ جاؤں؟ اب یہاں پر 2 روایتیں ہیں، پہلی یہ کہ بحیرہ نے جان بوجھ کر کم کھانا تیار کیا تھا، اور دوسری یہ کہ وہ پیغمبر اسلام کی دعوت کرنا چاہتا تھا، لیکن اتنے بڑے قافلے کے لیے کھانا تیار کرنا اس کے بس میں نہ تھا۔ چنانچہ جب رسول خدا نے کہا کہ میرے ساتھ میرے ساتھی بھی ہیں تو بحیرہ پریشان ہو گیا کہ اب کیا کیا جائے۔ پیغمبر اسلام کو کہتا ہے کہ میں نے آپ کی دعوت کی تھی اور میری اتنی حیثیت نہیں کہ میں ان سب کے لیے کھانا تیار کر سکوں۔ پیغمبر اسلام نے کہا کہ اچھا تو فقط مجھے اتنی اجازت دے دے کہ میں جس کو چاہوں اس کھانے میں شریک کر سکوں، یعنی میں تجھ سے یہ نہیں کہتا کہ سب کے لیے کھانا تیار کر کے لے آؤ، میں اپنے حصے میں سے دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن پہلے تو مجھے اجازت دے دے۔ بحیرہ نے کہا کہ ہاں آپ کو اجازت ہے۔ پیغمبر اسلام نے سارے قافلے والوں سے کہا کہ آؤ آ کر یہاں بیٹھو اور میرے ساتھ کھانا کھاؤ۔ اگر کوئی بڑا یہ بات کہتا تو قافلے والے ایک دفعہ غصے میں آ جاتے کہ ایک آدمی سے بھی کم کا کھانا ہے اور ہمیں بلا رہے ہو، کیا ہمارا مذاق اڑا رہے ہو؟ مگر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بچوں کی بہت سی باتیں انسان یوں بھی برداشت کر لیتا ہے۔ اب قافلے والوں کو تو معرفت نہیں ہے، چنانچہ سارا قافلہ آ گیا۔ بچے نے کہا ہے اور اس کی وجہ سے ہمیں فائدہ بھی بہت ہوا ہے، چلو کھانے میں شریک ہو جاتے ہیں۔ قافلہ الگ حیران ہے اور بحیرہ الگ پریشان ہے اور ساتھ ساتھ خوش بھی ہے۔ جب یہ منظر دیکھا کہ 170 آدمی یہ کہہ کر کھڑے ہو گئے کہ آج ہم نے پہلی مرتبہ سفر میں پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہے، مگر کھانا اتنے کا اتنا ہی پڑا ہے اور اسی حالت میں باقی ہے۔ بحیرہ نے جب یہ منظر دیکھا تو اسے یقین ہو گیا کہ میں صحیح منزل پہ پہنچ گیا ہوں۔ ہاتھ میں پنکھا لے کر اپنی عبادت گاہ سے باہر آیا تھا، پیغمبر اسلام کے پیچھے کھڑے ہو کر پنکھے کو ہلا رہا ہے۔ اب جو بحیرہ کو نہیں جانتے انہیں تو زیادہ حیرت نہیں ہوئی، مگر پھر بھی حیرت تھی کہ 10 سال کا بچہ ہے
200 साल का बुजुर्ग इसके पीछे खड़े होकर पंखा हिला रहा है। मगर जो लोग बुहैरा को जानते हैं कि यहाँ से लेकर शाम तक इसकी इबादत के डंके बजते हैं, सारा शाम इसकी इज्जत करता है और ये 10 साल के इस बच्चे की इस तरह से खिदमत कर रहा है, हैरान होकर कहा कि ऐ हमारे आका, आप और इस अंदाज से इस बच्चे की खिदमत कर रहे हैं। हम इससे पहले भी 20 दफ़ा यहाँ से गुजरे हैं और हम इस तमन्ना में मरे जाते थे कि काश एक मर्तबा आपके चेहरे की ज़ियारत कर लें, तो आपके चेहरे की ज़ियारत नहीं होती थी। और आज ये कि आप इबादतगाह से बाहर आए, अपने हाथ से खाना पका कर लाए और इस बच्चे की इतनी खिदमत कर रहे हैं, इसका सबब क्या है? बुहैरा कहता है कि तुम्हें क्या पता कि मैंने अपनी आँखों से क्या मंजर देखा है। मैंने अपनी इबादतगाह की हरकत को भी देखा, मैंने आसमान के बादल को भी देखा, साथ साथ मैंने ये भी देखा कि जब ये बच्चा इस मकाम पर बैठा था तो आसमान से कुछ लोग उतर के आ रहे थे जिनके हाथ में याकूतो ज़बरजद के पंखे थे और वो इस बच्चे को पंखा जल रहे थे। मैंने चाहा कि मैं भी इस इबादत में शरीक हो जाऊं। बुहैरा राहिब के मानने वाले ईसाई उससे पूछते हैं कि ये बच्चा कौन है। कहा कि मैं कब से इसका इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि अंबिया के सहीफ़ों में लिखा है कि जब कोई बच्चा इस दरख्त के नीचे आके बैठे और ये दरख्त सरसब्ज़ व शादाब हो जाए, इस तरह से कि इसमें 2 मौसमों के फल एक वक्त में लग जाएं, और जब इस नदी में पानी जारी हो जाए। लोग पूछते हैं कि ये नदी कौन सी है। कहा कि परवरदिगारे आलम ने बनी इसराइल के लिए सहरा में इस नदी को जारी किया था, मगर जब बनी इसराइल के लोगों ने खुदा की नाफरमानी की तो हज़रत शमऊन नबी ने बदुआ की और कहा कि पानी की ये नेमत तुमसे वापस ली जाती है और अब ये पानी उस दिन तक सूखा रहेगा जब तक कि अल्लाह का आखिरी नबी इसके करीब आकर नहीं बैठेगा। जब ये दरख्त सरसब्ज हो जाए और इस नदी में पानी जारी हो जाए, वो अल्लाह का आखिरी नबी होगा, वो तमाम अंबिया का सरदार होगा और जो उसका कलमा पढ़ ले दुनिया व आखिरत दोनों में उसको निजात मिलेगी। अपने साथियों से गुफ्तगू करने के बाद बुहैरा हज़रत अबू तालिब की तरफ आया और कहा कि फिर बताइए ये कौन है। जवाब दिया, ये मेरा बेटा है। बुहैरा कहता है, हरगिज़ नहीं, ये आपका बेटा नहीं हो सकता, इसलिए कि जो निशानियाँ मेरे पास हैं वो कुछ और बता रही हैं। जनाब अबू तालिब ने कहा कि हाँ, मेरा सगा बेटा तो नहीं है, मगर मेरे सगे भाई का बेटा है, यानी मेरा भतीजा है। बुहैरा कहता है कि इसके वालिद कहाँ हैं। जवाब दिया कि वो तो इसकी पैदाइश से 6 महीने पहले इंतकाल कर चुके हैं। माँ कहाँ है। कहा कि जब ये बच्चा 6 साल का था तो माँ का इंतकाल हो गया था। बुहैरा कहता है कि ए अबू तालिब, खुदा की कसम, अगर आपको सही मानों में मालूम हो जाता कि ये बच्चा कौन है तो आप कभी इसको घर से बाहर ना निकालते। क्या आपको पता नहीं ये वो नबी है कि इसकी नबूवत में इतने लोग आएंगे कि 1,24,000 अंबिया में से किसी की नबूवत को इतने लोगों ने कभी नहीं माना। क्या आपको नहीं पता कि इसी की नबूवत पर क़यामत आने वाली है। क्या आपको नहीं मालूम कि इसी का कलमा सारी कायनात में पढ़ा जाने वाला है। अबू तालिब कहते हैं कि मगर इससे बच्चे को घर में बिठाने का क्या ताल्लुक। कहा कि सारी दुनिया के यहूदी और ईसाई इस बच्चे की तलाश में हैं और अगर वो इसे पा जाएं तो एक लम्हे के लिए ज़िंदा ना रहने दें। मैं आपको फिर नसीहत करता हूँ कि आप इस बच्चे को घर वापस भिजवा दीजिए और ख़बरदार इसको बाहर ना निकालिए जब तक कि ये ऐलाने रिसालत न करे। अब यहाँ पर बाज़ तारीख़ों में मिलता है कि हज़रत अबू तालिब ने पैगम्बर इस्लाम को वापस भिजवा दिया और बाद में है कि अगर रास्ते के मौजज़ात ना देखे होते तो शायद अबू तालिब भी परेशान हो जाते। लेकिन इतने मौजज़ात को देखकर अबू तालिब के दिल में इत्मीनान है कि इस बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। बुहैरा का शुक्रिया अदा करके चले। ये तो शाम के रास्ते में पहला शहर था। आगे बढ़े यहाँ तक कि शाम के दारुल खिलाफा में दाखिल हुए। हज़रत अबू तालिब कहते हैं, गालिबन परवरदिगारे आलम ने शाम वालों पर यह हुज्जत तमाम करना थी। चुनांचे जब मेरा भतीजा शाम के इस शहर में दाखिल हुआ तो मुझे खुद ऐसा लगा कि जैसे इस शहर में आसमान से 14वीं का चांद उतर के आ गया हो, क्योंकि पूरे शहर में एक रोशनी फैल गई और ऐसी रोशनी के सारे लोग अपने घरों से निकल के आ गए और ये देखकर हैरान रह गए कि मक्के से आने वाले काफिले में एक नौजवान है जिसके चेहरे से निकलने वाला नूर सारे शहर को जगमगा रहा है। अब सारा शहर इसके गिर्द जमा हो गया। ये बड़ा शहर है, सारी दुनिया के काफिले आते हैं।
مگر ہر قافلے کو مسئلہ ہوتا ہے خریدار کو بلانا، لیکن یہاں الٹا معاملہ ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ یہ لوگ اپنا سامان بازار میں پیش کریں، سارا شہر نکل کر ان کے پاس آ گیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ کھڑے کھڑے ان کا سارا سامان تجارت فروخت ہو گیا، یہاں تک کہ اس قافلے کو 1 مہینہ رہنا پڑتا تھا، لیکن اس دفعہ صرف 3 دن کے اندر اندر سامان فروخت کر کے اور نیا سامان لے کر چلے، جو یمن کے راستے آگے بھجوانا تھا۔ شام کے پہلے شہر میں بھی عیسائی راہب ملا تھا، اور اس شہر میں بھی عیسائیوں کا سب سے بڑا راہب آیا ہوا تھا، جیسے آج کل پوپ ہوتا ہے۔ اس کا نام نستورا تھا۔ وہ بھی اس دن موجود تھا جس دن یہ چاند جیسی روشنی پھیلی تھی۔ وہ پیغمبر اسلام کے چہرے کو دیکھ کر ایسا متاثر ہوا کہ 3 دن تک پیغمبر اسلام کے قدموں میں بیٹھا رہا، یہاں تک کہ جب رات کو آرام کرنے کے لیے لوگ چلے جاتے تو وہ گھر نہیں جاتا تھا، وہ رسول کے دروازے کے سامنے زمین پر لیٹ جاتا تھا۔ یہ عام آدمی کی بات نہیں ہے، نستورا راہب کی بات ہے، جو شامیوں کا سب سے بڑا راہب تھا اور شام عیسائیوں کا سب سے بڑا مرکز تھا۔ 3 دن گزر گئے، زبان سے کچھ کہہ نہ سکا۔ تیسرے دن اسے ایسا لگا کہ اب اس کی زبان میں حرکت کی طاقت پیدا ہوئی ہے۔ وہ حضرت ابو طالب کے پاس گیا، کہا کہ صرف ایک اجازت چاہتا ہوں، اور وہ اجازت یہ ہے کہ اس جوان کے کاندھے سے ذرا کرتا ہٹانا۔ جناب ابو طالب نے 3 دن اس کا جذبہ دیکھا تھا، اس لیے کرتا ہٹایا۔ مہر نبوت پر اس کی نگاہ پڑی تو بے اختیار ٹوٹ پڑا اور مسلسل بوسے لینے لگا، اور جلدی سے مہر نبوت کو چھپایا اور ابو طالب سے کہا کہ خبردار، آئندہ نہ اسے کبھی مکہ سے باہر لانا، نہ مکے میں کسی کو یہ مہر نبوت دیکھنے دینا۔ اگر کسی اور نے اس کو دیکھ لیا تو اس بچے کی جان بچنا بہت مشکل ہے۔ اسی قافلے میں کچھ لوگ اور تھے، یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم اس قافلے میں تھے مگر ہمارا گروہ ذرا الگ تھا۔ سارے شہر کے لوگ تو پیغمبر اسلام اور نستورا راہب کی طرف مصروف تھے۔ یہ اس سب کو چھوڑ کر شہر کے باہر گھومنے لگے۔ شہر کے باہر جو ہم گئے تو ہم نے دیکھا کہ کچھ اتنے کمزور قسم کے عبادت گزار بندے نظر آئے کہ جن کے چہرے کمزوری کی وجہ سے اتنے زرد تھے کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے زعفران مل دیا ہو، اور عبادت کی وجہ سے ان کے چہرے پر ایک نور تھا۔ انہوں نے ہمیں دیکھا تو پوچھا کہ مکے کے قافلے میں آئے ہو؟ ہم نے کہا کہ ہاں، اسی قافلے میں آئے ہیں۔ کہا کہ ہمارے ساتھ ہماری عبادت گاہ میں چلو۔ ہم نے کہا کہ تمہاری عبادت گاہ سے ہمارا کیا تعلق؟ کہنے لگے کہ تمہارا نقصان کیا ہے، عزت و احترام ملے گا، ہم تمہاری خدمت کریں گے۔ ہم نے بھی سوچا کہ چلو جانے میں کیا حرج ہے۔ وہاں گئے اور عبادت گاہ میں داخل ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ اس قسم کے بہت سارے عبادت گزار بندے بیٹھے ہیں، اور ان سارے عبادت گزار بندوں کے بیچ میں ایک ایسا انتہائی مقدس آدمی بیٹھا ہے کہ ہمارا دل اس کی طرف کھنچنے لگا۔ ہم اس کے قریب گئے، اس نے ہمیں غور سے دیکھا، پھر ایسا لگا جیسے مایوس ہو گیا ہو، جیسے اسے کسی اور کا انتظار تھا، اور اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ میں تمہیں اتنے دنوں سے ایک کام کہہ رہا ہوں اور تم میرا اتنا سا کام نہیں کر پائے۔ اس کے ساتھی کانپنے لگے کہ آپ ہم سب کے آقا و سردار ہیں، مگر ہمیں مکے کے قافلے کے یہ نوجوان ملے تو ہم انہیں لے کر آ گئے۔ اس نے ہمیں دیکھا، کہا مکے سے آئے ہو؟ ہم نے کہا ہاں۔ پوچھا کس خاندان سے تعلق ہے؟ ہم نے کہا خاندان عبد الشمس یعنی بنی امیہ سے۔ یہ سن کر وہ مایوس ہو گیا، کہا کہ مجھے تم سے کوئی کام نہیں ہے، یہ بتاؤ کیا تمہارے ساتھ خاندان بنو ہاشم کا بھی کوئی فرد ہے؟ ہم نے کہا ہاں ہے۔ کہا کہ اس میں کوئی بچہ بھی ہے؟ ہم نے کہا کہ ایک بچہ ہے، مگر اس کا کیا تذکرہ کرنا، ہمیں تو اس کا نام بھی نہیں پتہ، اس کو ہم یتیم عبد المطلب کہتے ہیں۔ بس اتنا سننا تھا کہ وہ انتہائی بزرگ عیسائی راہب اپنے رانوں پر ہاتھ مار کر اچھل پڑا، کتاب کو بند کیا۔ یسوع مسیح اور مریم کی قسم، عیسائیت کا خاتمہ ہو گیا۔ آج دین عیسیٰ کو زوال آ گیا، اب اس دین کو مٹ جانا ہے، اور تڑپ کے کھڑا ہو گیا۔ انتہائی بے چینی کے عالم میں ہمارے قریب آیا اور کہا کہ کیا ایک مرتبہ اس بچے کی جھلک ہمیں دکھا سکتے ہو؟ ہم نے کہا کہ اس شہر میں آیا ہوا ہے، چلو چل کر دیکھ لو۔ وہ عیسائی راہب ہمارے ساتھ نکلا، شہر میں داخل ہوا۔ ہم نے سوچا کہ ذرا اس کا امتحان لینا چاہیے کہ یہ اس یتیم کے پیچھے اتنا کیوں پڑا ہوا ہے۔
ہم اسے اپنے قافلے کے نزدیک لے گئے اور قافلے میں موجود ایک اور آدمی کی جانب اشارہ کرنے لگے کہ دیکھو یہ وہ ہے جس کو آپ دیکھنا چاہتے ہو۔ نگاہیں ڈالیں، کہا کہ یہ وہ نہیں ہے، اور اس سے پہلے کہ ہم کچھ کہیں اس کی نگاہ پیغمبر اسلام کے چہرے پر پڑ گئی۔ بے اختیار یہ کہتا ہوا دوڑا، تم کتنا ہی چھپاؤ، میں نے پہچان لیا کہ وہ کون ہے جو اللہ کی حجت اور عیسیٰ علیہ السلام کا بھی آقا ہے۔ یہ کہہ کر رسول کے قدموں میں گرا۔ حضرت ابو طالب یہ دیکھ کر حیران ہو گئے، ایسا بزرگ کہ اس کی بزرگی کو دیکھ کر احترام کو دل چاہ رہا ہے، اور وہ رسول کے قدموں میں چپکا جا رہا ہے اور بار بار یہ کہتا جا رہا ہے کہ کاش دنیا معرفت حاصل کرے کہ یہ کون ہے، کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں کہ یہ نبوت کا اعلان کرے اور میں اس کا کلمہ پڑھوں۔ پھر ابو طالب سے کہا کہ اس کی اچھے طریقے سے حفاظت کرنا، تمہیں پتہ نہیں یہ وہ ہے جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت کا اختیار ہے، جس نے اس کا ساتھ دے لیا، دنیا میں بھی وہ زندہ ہے اور آخرت میں بھی زندہ ہے، اور جس نے اس سے منہ موڑ لیا وہ دنیا میں بھی مردہ ہے اور آخرت میں بھی مردہ ہے۔ حضرت ابو طالب کہتے ہیں کہ مسلسل ایسے واقعات پیش آ رہے تھے اور آپ نے اپنی آنکھوں سے یہ معجزات دیکھے اور ایسے ایسے بزرگوں کا اظہار محبت و عقیدہ دیکھا، اس لیے اب میرے دل میں بھی ایک خوف پیدا ہونے لگا، اور 3 دن کے بعد ہم لوگ تیزی سے مکے کی جانب چلے۔ مکہ میں داخل ہوئے، ابھی ہم داخل بھی نہیں ہوئے تھے کہ ہمارے ساتھی دوڑ کر ہم سے پہلے پہنچ گئے۔ سارا مکہ پیغمبر اسلام کے قافلے کے استقبال کو آیا، اگر نہیں آیا تو ابو جہل اور خاندان بنو امیہ کے کچھ افراد۔ پیغمبر اسلام کا یہ شام کا سفر بے انتہا اہم سفر تھا، جس کی وجہ سے پیغمبر اسلام گویا دشمنوں کے درمیان گئے۔ وہاں پر یہ جو مقدس راہب تھے، ان کی وجہ سے پیغمبر اسلام کے کچھ ماننے والے بھی پیدا ہوئے، البتہ جو پیغمبر کے دشمن تھے وہ بھی زیادہ فعال ہو گئے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔